अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इससे पहली वीडियोस के अंदर मैं आपको इंडक्शन के बारे में काफ़ी डिटेल से मालूमात दे चुका हूं कि इंडक्शन स्टोव क्या है, किस तरह से काम करता है, सोलर के ऊपर चलता है नहीं चलता, पावर कितनी लेता है, कामयाब है या नहीं, पैसा वसूल प्रोग्राम है या पैसा बर्बाद प्रोग्राम है। तफसील से मैं अपने दोस्तों को गाइड कर चुका हूँ। जैसा कि मैंने वो सारे के सारे बर्तन जो आपको दिखाया था वो अपनी ज़ाती जेब से अखराजात करके तजर्बे किए थे और आपको आगाह किया था कि इंडक्शन स्टोव जो है बहुत कामयाब है। ख़ास तौर के ऊपर अब जब गैस की कीमतें आसमान तक पहुंच चुकी हैं तो अब तो गरीब जो है वो तो खुडे लेने लग गया, अब तो अमीर जो है वो भी कंगाल होने के दर पे है। तो इसकी कामयाबी को सोलर चूंकि पाकिस्तान इंडिया इन ममालिक के अंदर बहुत कामयाब है, तो इसलिए इंडक्शन स्टोव के बारे में मैंने आपको बताया था कि कामयाब है। तफसीली वीडियोस आप वहां से देख सकते हैं। जैसा कि सारे इंडक्शन के बर्तन मेरे पास मौजूद थे, लेकिन जो कमी थी ना वो थी प्रेशर कुकर की। कि जब आपने दालें पकानी हो या गोश्त पकाना हो तो उनको गलाने के लिए गल जाए, नरम हो जाए, हमें प्रेशर कुकर का जो है वो सहारा लेना पड़ता है। अदरवाइज आप 3 घंटे भी नॉर्मल हंडिया के अंदर आग उसको देते रहें तो काम आपका नहीं बनता। तो इसके लिए मैंने जो है काफ़ी रिसर्च की। जैसा कि आपको पता है कि जितनी भी इससे पहले चीज़ें हैं मैंने आपको इंट्रोड्यूस कराई हैं वो एक एक दो दो माह की रिसर्च का नतीजा होती है। तो यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर लिया है, ये देखें, और ये है किचन किंग कंपनी का इंडक्शन प्रेशर कुकर है। तो आज हमें ये रिसीव हुआ है, तकरीबन हमारा खर्चा इसके ऊपर हो गया है 12,500 रुपये पाकिस्तानी। तो हम इसका भी आपको इस वीडियो के अंदर पूरा रिव्यू देते हैं कि किस तरह का है। इससे पहले जो बर्तन मैंने खरीदे थे वो और कंपनी के खरीदे थे, वो थे सोनेक्स के, लेकिन सोनेक्स प्रेशर कुकर कोई नहीं बनाता। प्रेशर कुकर जो हैं वो ये वाले बनाते हैं। तो ये मैंने बाहर निकाल लिया। अब यहाँ पर इसके अंदर चूँकि पहली दफ़ा अनबॉक्सिंग हुई है तो मुझे खुद नहीं पता कि ये क्या चीज़ें हैं। अलबत्ता मैं भी आपके सामने ही देखता हूँ क्या चीज़ है। इसके तो लगता है कि बहुत सारे इनके बर्तन हैं, उन सब का इंट्रोडक्शन उन्होंने दिया हुआ है कि ये हमारे बर्तन हैं, सारे के सारे आप ले लो। चलें, बहरहाल छोड़ें जी इसको। उसके बाद ये क्या चीज़ है, ये जनाबे वाली उन्होंने रसीद है और ये कुछ है। बहरहाल हमारे जो काम की चीज़ है वो यही है, तो जिसको हम कहते हैं प्रेशर कुकर, और वो भी इंडक्शन पर काम करने वाला, इंडक्शन पर चलने वाला प्रेशर कुकर। आ जाओ जी बाहर, तुम भाई बाहर आओ। दोस्तों जैसा अगर आप देखें तो ये हमारा इंडक्शन के ऊपर चलने वाला प्रेशर कुकर है। ये देखिए जी, ये है इसके नीचे इंडक्शन प्लेट। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये जो किचन किंग है ना, इनकी एक सीरीज़ है फीस्ट, ये उसका है, फीस्ट सीरीज़ का है, फीस्ट सीरीज़। और इनकी एक दूसरी सीरीज़ है वाइड सीरीज़ है, कढ़ाई टैप सीरीज़ है, मुख्तलिफ हैं। लेकिन जब आपने इंडक्शन के ऊपर चलाना हो ना तो मेरा ख्याल है कि ये इनकी फीस्ट सीरीज़ बेस्ट है, इस वजह से कि ये ना कढ़ाई टाइप नहीं, चौड़े नहीं होते, ये ऊपर को होते हैं। इस वजह से आपका जो इंडक्शन चूल्हा है उसके ऊपर अच्छे से आ जाते हैं, वरना अगर बहुत बड़ा हो तो इंडक्शन स्टोव जो है उसके ऊपर वो अच्छे से नहीं आता। ये मेरा अपना ज़ाती तजर्बा है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपने और किसी मकसद के लिए लेना है तो जो मर्जी वाइड सीरीज ले ले, जो भी ले ले, लेकिन इंडक्शन के लिए आप जो इनकी ऊंची सीरीज है फीस्ट उसको प्रेफर कीजिएगा, जैसा कि ये है। तो ये इसके आप इसकी देख रहे हैं नीचे इंडक्शन की बेस देख रहे हैं। तो ये जो है इस वक्त मेरे पास है, ये 7 लीटर की कैपेसिटी में है। तो सबसे पॉपुलर जो सबसे ज़्यादा बिकते हैं वो होती भी 7 लीटर्स की है। वैसे 5, 7, 9, 11 मुख्तलिफ कैपेसिटीज़ के अंदर मौजूद हैं। अगर आप 8-10 अफराद हैं तो फिर आप दोस्तों ले लीजिए इनकी 9 लीटर की तरफ आप चले जाएं। अगर आप एक ही बंदा है या 2 ही बंदे हैं, इससे ज़्यादा है ही नहीं, तो फिर आप 5 लीटर भी ले सकते हैं। लेकिन एवरेज 5-6 बंदे जिस फैमिली में हों तो मेरा ख्याल कि 7 लीटर अगर कोई ले ले तो वो कोई भी नहीं पछताएगा। 7 लीटर ना बड़ा है ना छोटा है, कि मिड रेंज है। तो यहाँ पर देखें जी, अब इसको ये देखें, इस बटन को आप दबाएंगे तो खुल जाएगा, ये देखिए, ये तो ये देखिए यहाँ पर इसके जो है रबड़ है, और ये चीज़ है कि इसके मुझे नहीं पता किस मकसद के लिए होती है, क्योंकि मैं जो है कि कुकिंग का कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ। मैं तो सिर्फ आपको मालूमात देने के लिए जो है वो वीडियोस बनाता हूँ कि दोस्तों को जो है वो मालूमात होती रहे, ठीक है जी। और इसके बाद अगर आप अंदर देखें तो ये देखिए जी, फिर इसके अंदर से कुछ निकल आया है। बर्तनों की मशहूरी की हुई है इन्होंने अच्छी खासी।
تو کس طرح سے اس کو یوز کرنا ہے یہ اس کے بارے میں انسٹرکشنس ہیں، اور اس کو ہمارے لوکل تو سیٹی بولتے ہیں. آجا بھائی سیٹی باہر، اس کو میں کھولتا ہوں. یہ لیجیے، یہ کہاں لگتی ہے جی آپ مجھے بتائیں. یہاں لگتی ہے، یہ لیں لگا دی میں نے. ٹھیک ہے، اب میں آپ کو اس کا جو ہے کچھ دے دیتا ہوں. اس کا جو اگر آپ دوستوں دیکھیں یہاں پر یہ موٹا کتنا ہے، تو یہ دیکھیے اتنا موٹا ہے، زبردست ہے. پھٹنے کا تو بالکل سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کیونکہ یہ موٹا ہی اتنا ہے. تو اس اگر یہاں پر آپ دیکھیں تو اس کا ڈھکن بھی جو ہے وہ بھی اتنا ہی موٹا. یہ دیکھیے. اچھا جی، اس کے علاوہ میں آپ کو دکھاؤں کہ اس کی لمبائی چوڑائی کیا ہے. تو اگر اوپر سے آپ اس کو ناپیں تو دوستو یہ تقریباً 10 انچ سے تھوڑا سا کم ہے. آپ کہہ لیں کہ تقریباً یہ جناب والی 24.5 ہے یہاں سے. اور اگر آپ اندر سے اس کو دیکھیں کہ گہرا کتنا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو یہ ہے 20 کے قریب، 20 کیا بنتے ہیں، 20 سینٹی میٹر بنتے ہیں. اور اگر آپ نیچے سے اس کی بیس کا اندازہ کریں تو اس کا آپ نے چولہے کو حساب لگانا ہو تو یہ بھی 20 ہی بنتی ہے. 20 نہیں، یہ بنتی ہے جناب کوئی 22 بنتی ہے، تقریباً 22. ٹھیک ہے جی. اگر اس کی انڈکشن پلیٹ کا کہیں تو انڈکشن اس کی جناب والی 14.5 سینٹی میٹر کی ہے. تو یہ جو ہے اس کی کچھ تھی اسپیسیفکیشنز. باقی کوالٹی اس کی مضبوط ہے. یہ دیکھیے جی، باقی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ 1 منٹ کے اندر، حالانکہ میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں لیکن ایزی فیل ہو رہا ہے. کوالٹی اس کی جو ہے اگر آپ دیکھیں تو واقعی پتہ چلتا ہے کہ کچن کنگ جو ہے ان کا مٹیریل اچھا ہوتا ہے. تو آئیے اب ہم اس کو ذرا پریکٹیکل یوز کی طرف اس کے جاتے ہیں. تو دوستو یہ ہمارا انڈکشن سٹوو ہے. جیسے اگر آپ دیکھیں تو یہ کین ووڈ کا ہے. تو اس کے اوپر پہلے میں رکھ کے آپ کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح کا اس کا سین ہے. یہ سرکل ہے، تو اگر آپ اس کے اوپر رکھیں تو یہ دیکھیں جناب ایگزیکٹلی اس سرکل کے اندر آ رہا ہے. کوئی ایشو نہیں ہے رکھنے میں. تو تھوڑا سا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پر جہاں تک میرا اندازہ ہے تو یہ بنا ہی اس کے لیے ہے، بنا ہی اس کے لیے، جس طرح زبردست اس کے اوپر یہ فٹ آ رہا ہے. تو اب ہم اس کو کھولتے ہیں. یہ لیں جی، ڈالیں جی اس کے اندر کیا ڈالنا ہے، جو کچھ آپ تسلی سے ڈالیں. آگے ہو جائیں. یہ جو چنے ہیں، میں ان کو دیکھتا ہوں اس وقت کہ یہ کالے چنے ہیں اور بھگوئے ہوئے تھے صبح کے. یہ دیکھیں جی، ابھی فل اس کے اندر جو دال ہے وہ سخت ہے. تو ابھی پریشر کوکر لگاتے ہیں، اس کو دیکھتے ہیں کہ انڈکشن کا جنابے والا کیا رزلٹ نکلتا ہے. اچھا جی، اب اس کو کچھ اس میں ڈالنا ہے، پانی وغیرہ ڈالنا ہوتا ہے یا ویسے ہی؟ اچھا ٹھیک ہے جی، اس کے اندر پانی بھی ڈالنا ہوتا ہے. یہ کیا چیز ہے؟ پیاز، ٹماٹر، سبز مرچی. اچھا جی ٹھیک ہو گیا جی. پہلی دفعہ زندگی میں مجھے پتہ چل رہا ہے کہ اس کے اندر ڈالے. میں تو سمجھتا تھا کہ شاید پانی کے اندر اس کو جو ہے گلایا جاتا ہے پھر کچھ کیا جاتا ہے. تو دیکھتے ہیں جی اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے. اتنا پانی؟ یہ تو شورا بن گیا ساتھ ہی. نہیں شورا نہیں بنا، ابھی تھوڑا سا اور ڈالنا. اچھا اور پانی ڈالنا جی. تو دوستو جب تک پانی آ رہا ہے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ دیکھیں توا بھی میرے پاس انڈکشن کا ہے. تو یہ ایک میٹ میں نے رکھا ہوا ہے، چونکہ توا ڈرائی ہیٹ ہوتا ہے تو اس لیے انڈکشن چولہا بہت زیادہ گرم ہوتا ہے. تو اس کے لیے یہ ایک ہیٹ ریزسٹنس میٹ ہے. اگر آپ کہیں گے تو میں اس کے اوپر ڈیٹیل سے ویڈیو بنا دوں گا. پانی آتے ہوتے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں انڈکشن کے برتن. یہ دیکھیں، یہ ہنڈیا بھی انڈکشن کی ہی ہے جس کے اوپر روزانہ سالن بنتا ہے. یہ فرائی پین ہے انڈکشن کا. اور یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ دودھ بوائل ہوا ہے، یہ بھی انڈکشن کے اوپر. یہ ویسے پڑا ہوا ہے لیکن بوائل ادھر ہی ہوا ہے. چلیں جی، پانی بھی ہم نے ڈال دیا. اچھا جی، اب اس کے اندر کچھ اور ڈالنا ہے؟ ڈالیں جی، تاکہ ہم دیکھیں کہ کس طرح سے کام کرتا ہے. اچھا جی، ادرک کا مسالہ. ٹھیک ہے، میں اس کا ڈھکن لگانے لگا ہوں. چلو جی ٹھیک ہو گیا جی. چلائیں جی انڈکشن کو. ہیٹنگ سٹارٹ ہو گئی.
ہیٹنگ اس کی سٹارٹ ہوگی. میں آپ کو بھی اس کی آواز سنا دیتا ہوں ہیٹنگ ہونے کی. یہ دیکھو کتنے ڈگری کے اوپر چل رہا ہے؟ 1800 ڈگری کے اوپر. دوستو آپ جیسا کہ اب دیکھیں تو آواز آنی سٹارٹ ہو چکی ہے. یہ تقریباً 10 منٹ میرا خیال ہے کہ لگ گئے ہیں. 10 منٹ لگ گئے ہیں. 10 منٹ کے بعد اب جو ہے وہ اس کی سیٹی بجنی شروع ہو گئی ہے. دکھاتا ہوں آپ کو جی. مائک پاس کرتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں سے کچھ سیٹی بجنی شروع ہو گئی ہے. اب دیکھتے ہیں مزید کیا بناتا ہے یہ. دوستوں تقریباً 15 منٹ گزر چکے ہیں اور اب مجھے بتایا گیا ہے کہ اصلی سیٹی شروع ہوئی ہے. پہلے والی کہہ رہے ہیں سیٹی نقلی تھی. یہ والی جس وقت والی یہ اصلی ہے. جی دوستوں ہمارے انڈکشن اسٹوو کو تقریباً 30 منٹ ہو چکے ہیں. 30 منٹ. تو اچھا جی یہ بتائیے گا کہ اب آپ نے اس کو بند کر دینا. 30 منٹ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی آپ اپنے حساب سے کر لیں جیسا آپ کرنا. بند کرنے لگے ہیں جی میرا خیال ہے. بند ہو گیا اور ساتھ ہی سٹیم جو ہے وہ بھی کم ہو گئی ہے نکلنی. دھیان سے بھائی یہ بڑی میں نے سنا ہے کہ ڈینجرس ہوتا ہے. اسے چیک کرنا ہے. اچھا چیک کرنا ہے کہ بنا کہ نہیں بنا. یہ ڈوئی چیک کرے اپنے حساب سے اور اونیسٹ ریویو ہمیں دیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ نے تعریف کرنی ہے مخالفت بولنا. بس جو آپ نے محسوس کیا آپ نے وہی بتانا ہے تاکہ ناظرین تک اور ہم تک صحیح معلومات پہنچے. بن گئے بالکل ٹھیک بنے جیسے پہلے پریشر کوکر. اچھا ایک دانہ مجھے دے میں خود چیک کر کے دیکھتا ہوں کیونکہ گرم. اچھا جی اب دیکھتے ہیں جناب. ہاں جی کیا خیال ہے دوستو. اب آپ کے سامنے ہی ہے. یہ رینج بہترین میرا خیال ہے کہ میدا بن گیا. میدا پہلے بھی میں نے آپ کے سامنے کیا تھا. تو دوستو یہ تھا انڈکشن کا ریویو. اس میں جو ہے ٹوٹل آدھا گھنٹہ ہمیں جو اس پروسیس کے اندر لگ گیا تھا اور چیز جو ہے وہ کامیاب ہے. مزید جو ہے انشاءاللہ میں جیسے جیسے اس کو یوز کرتے جاؤں گا وہ میں آپ کو معلومات دیتا جاؤں گا. فرسٹ ریویو ہے آپ یہ فرسٹ ریویو تھا ہمارا. تو ابھی یہ میرا خیال پھر انڈکشن چلنے لگا. اب یہ اس کے اندر ڈالا جائے گا. ہاں جی آ لو جی. یہ مطلب جنانیاں ہنڈیاں ہیں سارا دن بدلدیاں رہندیاں. یہ لنچ نہیں یہ میں نے ابھی نیو ہے نا کہ خراب نہ ہو. ابھی نیو رہنے دینا اس لیے میں نے اس میں ڈالا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیں جی دوستو اس میں بھی پک جانا تھا. بہت شکریہ دیکھنے کا. مزید آپ کا کوئی سوال ہو نا تو وہ آپ کر دیں کمنٹس کے اندر. پھر میں اس کا سیپریٹ رپلائی دے دوں گا اگر آپ کو کچھ ہو.